बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसफ़ा शिराज़ी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। आज कुछ अहम मौज़ूआत हैं और वो पाकिस्तान से मुताल्लिक़ ही हैं, क्योंकि बजट की आमद है और इस सिलसिले में दो बड़ी जमातें उस तैयारी में मसरूफ़ हैं, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN। ये PMLN लेड गवर्नमेंट है और इसके जो अहम इत्तेहादी हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हैं, MKM हैं। दोनों के अपने अपने तहफ़्फ़ुज़ात हैं, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कुछ बुनियादी एतराज़ात और जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो उठाए हैं इस बजट के हवाले से। IMF के साथ भी कुछ मामलात हैं जो कि तय नहीं हो पा रहे, वो बिल्कुल टेक्निकल इशू है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। लेकिन हमारा ज़्यादा मौजू जो है वो इसके ऊपर होगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त जो इख्तलाफ कर रही है वो किन मौजूआत के ऊपर कर रही है। उसमें बुनियादी तौर पर दो मीटिंग्स हो चुकी हैं। परसों भी एक इजलास हुआ जो कहा जा रहा है कि बेनतीजा ख़त्म हुआ। कल एक इजलास हुआ, वो भी बेनतीजा ख़त्म हुआ। इस दौरान हमें राना सनाउल्लाह साहब जो है वो टेलीविज़न प्रोग्राम पे कहते हुए दिखाई दिए कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जो है वो एक भीख मांगने का प्रोग्राम है। यानी इस हवाले से उन्होंने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के इसके ऊपर एतराज़ात है। उन्होंने कहा कि ये भिखारी बनाने का एक प्रोग्राम है। सो बहरहाल उनके तहफ़्फ़ुज़ात मौजूद हैं। क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN मालियाती मामलात के हवाले से, सूबों के मालियात के हवाले से, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को सूबों के हवाले करने के हवाले से और जो दीगर मामलात हैं उसके ऊपर किसी एक नतीजे पे पहुंच सकते हैं और ये इख्तलाफात वसी हो सकते हैं या नहीं? कल भी बिलावल भुट्टो साहब ने अपनी तकरीर में कहा कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जो है उसको बढ़ावा मिलेगा और वज़ीर आज़म खुद ऐलान करेंगे। यानी वो पूरी तरह से हुकूमत से ये ना सिर्फ डिमांड कर रहे हैं बल्कि उनके सामने यूँ समझे कि ये शर्त की सूरत आ चुका है और इसीलिए बजट जो 5 जून को पेश होना था अब वो शायद 10 या 12 जून तक पेश होगा और मशरूत है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ मुशावरत होगी तो उसके बाद ये होगा। ये इख्तलाफात किस हद तक हैं, इनको यानी हल किया जाएगा तो किन बुनियादों पे किया जाएगा, इसके ऊपर आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे। गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात जो कि ज़ाहिर है कि बहुत अहम इंतखाबात हैं, इनसे कहा जा रहा है कि पाकिस्तान की जो सियासत है उसका एक पेश मंज़र मिलेगा। वहाँ पर इंतखाबात के नताइज क्या होंगे, कौन कौन सी जमातें वहाँ पर हैं, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी जो सियासी तौर पर मुतहरिक वहाँ पे पार्टिसिपेट तो कर रही है लेकिन मुतहरिक क्यों नज़र नहीं आ रही, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। उनको मुश्किलात क्या हैं, क्या उनको लेवल प्लेइंग फील्ड मिल रही है कि नहीं, इसके ऊपर भी आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे। और तहरीक इंसाफ के अपने अंदर बहुत सारे इख्तलाफात जो हैं वो जन्म ले चुके हैं, यहाँ तक कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वज़ीर आला हैं सुहेल आफरीदी साहब और उन्होंने ये कहा है कि कहा था अलीमा खान साहिबा के कहने पे कि मशरूत करेंगे वो बजट को पेश करने के हवाले से खैबर पख्तूनख्वा के इमरान खान साहब के मुलाकात या उनके साथ जो मामलात हैं उसके हवाले से। ये मुमकिन है या नहीं है और पाकिस्तान की सियासत किस तर्ज पर अब होगी, इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है जनाब डॉक्टर मुसा मलिक साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सीनियर रहनुमा भी हैं, वफाकी वज़ीर भी हैं माहौलियात के। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। जनाब शहादत अवान साहब, सेनेटर, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा, आइनी और कानूनी एतबार से आप इनको सुनते रहते हैं, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। हमारे साथ मौजूद है बैरिस्टर उमैर न्याय साहब, रुकन कौमी असम्बली, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा और ज़ाहिर है कि पार्लियामान का हिस्सा हैं, इनसे भी बात करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया उमैर साहब आपका भी। शहादत अवान साहब आपसे शुरू करते हैं। आज आपने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बजट के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात भी हैं, बताइएगा कि ये जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं ये ख़त्म हो सकते हैं या नहीं? देखें, बात ये तहफ़्फ़ुज़ात का लफ्ज़ मेरे ख़्याल में मुनासिब नहीं होगा। बात ये कि हर बजट से पहले जितनी इत्तेहादी पार्टीज़ हैं आपस में बैठकर मशावरत करती हैं। ये तीसरा बजट है, अगर उससे पिछले जो 2 बजट हैं उसके ऊपर भी अगर आप चली जाएंगी तो पीपल्स पार्टी चूँकि मौजूदा गवर्नमेंट की सबसे बड़ी जो है इत्तेहादी बड़ी पार्टी है और हम आपस में बैठकर सबसे पहले मीटिंग करते हैं, क्योंकि मेन इसमें जो चीज़ है वो PSDPs जो होती हैं उसके ऊपर हमारे तहफ़्फ़ुज़ात यकीनन रहते हैं। जिस तरीके से आप देख लें कि हमेशा से हम पिछले 2 बजट्स में जो है M6, M4 और ML1 हो गई, K4 हो गया, उसके ऊपर हमेशा हम ये कहते रहते हैं
کہ یہ مین پروجیکٹس ہیں، اس کے اوپر ہم کہتے ہیں کہ آپ زیادہ فنڈنگ کریں گے انسٹیڈ آف دیٹ کہ آپ اپنے نئے پروجیکٹس جو ہیں جو بڑا صوبہ ہے اس میں دیتے رہیں۔ دنیا کا چونکہ اصول میڈم یہ ہے کہ جہاں پہ بھی آپ موٹر ویز بناتے ہیں تو جہاں سے پورٹس ہوتی ہیں وہاں سے آپ اسٹارٹ کرتے ہیں، لیکن اتفاق والی بات یہ ہے کہ ہماری جو بڑی پارٹی ہے موجودہ گورنمنٹ کی، انہوں نے جب موٹر ویز شروع کیے تو انہوں نے بجائے اس سائڈ سے شروع کرنے کے لیے انہوں نے جو ہے دوسری سائڈ سے شروع کر لیے۔ بہرحال ان کی اپنی حکمت عملی تھی، لیکن ہمارے ذہن میں یہ جاتا ہے کہ چونکہ یہ پروجیکٹس وہاں پر دیتے ہیں جہاں پہ وہ اپنے الیکشن کو پیش نظر دے، لیکن ہمارا کہنا یہ ہوتا ہے کہ جو فیڈرل گورنمنٹ آپ کی ہے، جو ہمارے اتحاد کے ساتھ آپ بناتے ہیں، تو اس میں یقیناً چونکہ پاکستان جو ہے یہ 4 صوبوں کی فیڈریشن ہے، تو آپ کو اس لحاظ سے چلنا چاہیے تاکہ سارے صوبے جو ہیں وہ کم از کم مطمئن ہوں۔ تو مین اس کے اوپر جو ہماری پہلے 2 بجٹس میں بھی جو تھوڑا جس کو آپ نے ذرا سیریس لفظ اختلاف کہہ دیا، اس پہ ہمارے تحفظات جو تھے وہ یہی تھے کہ بھئی ہماری پی ایس ڈی پیز جو ہیں اس میں صحیح فنڈنگ کریں جا کے ہو جائیں۔ آپ یہ دیکھ لیں کہ سب سے پہلے کراچی سے سکھر کا جو ہے جس کو موٹر وے کہتے ہیں وہ موٹر وے نہیں ہے، نیشنل ہائی وے کو موٹر وے کا نام دے دیا گیا، نہ وہاں فینسنگ ہے، نہ وہاں پہ انٹرچینج ہے، نہ وہاں پہ کچھ ہے۔ اسی طریقے سے حیدرآباد سے سکھر جو ہے اس کی پوزیشن یہ ہے۔ تو اس دفعہ بھی ہمارا سب دوستوں کا یہ کہنا تھا کہ اگر سندھ کے جو پروجیکٹس ہیں ان کو بھی آپ پریفرنس دیں، بجائے اس کے علاوہ کہ آپ سائیوال، لاہور، باہول نگر والے جو ہیں وہ پروجیکٹس آپ شروع کر دیں، ان کی فنڈنگ کریں اور وہاں کی نہ کریں۔ تو اس کے لیے ہماری پارٹی نے جو ہے ایک کمیٹی بنائی ہوئی ہے اور پرائم منسٹر صاحب نے کمیٹی بنائی ہوئی ہے تاکہ دوست آپس میں مل بیٹھ کے مشاورت کے ساتھ یہ چیز کریں۔ تو میرے خیال میں ہماری کنسلٹیشن ہے، تحفظات والی بات جو ہے وہ نہیں ہے، مشاورت جو ہے، مشاورت کا لفظ میڈم بہت اچھا، مشاورت جو ہماری ہو رہی ہے تو وہ ہر بجٹ سے پہلے پارٹیز آپس میں کرتی ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ یقین رکھیں کہ ہمارا یہ بجٹ جو ہے بڑا احسن طریقے سے، خوش اسلوبی سے، جیسے پہلے 2 بجٹ تو بیسیکلی آپ کا جو تحفظات کہیں، اختلافات نہ کہیں، مشاورت جو ہے وہ پی ایس ٹی پی کے اوپر ہو رہی ہے جو کہ سندھ کی جو موٹر وے ہے اس کے حوالے سے ہے۔ ایک موٹر وے ہے، ML1 ہے، K4 ہے، اور بھی اس کے علاوہ بیشتر ہمارے جو پروجیکٹس ہیں ان کے اوپر جو ہے وہی چیزیں جو بجٹ میں، پچھلے بجٹ میں ڈیفینیٹلی اس بجٹ میں بھی آنی ہے۔ ٹھیک بات ہے، لیکن سینٹر صاحب بسپ کے حوالے سے بھی بات ہو رہی ہے اور 28ویں ترمیم کا ذکر بھی بار بار بلاول صاحب خود کر رہے ہیں، جو کہ پاکستان میجر ہم ڈیپینڈ کرتے ہیں IMF کے اوپر، اور IMF جو ہے جو تحفظات کا آپ کا لفظ تھا، IMF کے جہاں تحفظات بہت سی چیزوں پہ ہیں، واحد چیز ہے جس پر ان کا اتفاق ہے وہ ہے بے نظیر انکم سپورٹ، لیکن اس پہ PMLN کا اتفاق اب نہیں۔ لیکن میں تو یہ کہہ رہا ہوں جو اصل ڈونر ہے، میں تو اس کی بات کر رہا ہوں کہ انہوں نے اس کی تعریف کی ہے IMF کی، اور دوسرا یہ وہ 4 صوبوں میں ہے، اور فیڈرل گورنمنٹ اگر وہ فنڈنگ کرتی ہے تو پاکستانیوں کے لیے کرتی ہے، 4 کے لیے کرتے ہیں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر بجٹ میں یہی موجودہ ہمارا جو نظام ہے، اسی نظام کے تحت اس بجٹ میں ہمیشہ اس کی فنڈنگ بڑھائی گئی ہے۔ تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ بلاول صاحب نے بجا طور پہ گلگت میں کہا ہے، بلتستان میں، کہ یہ فنڈ پرائم منسٹر صاحب یہ اناؤنس کریں گے اور اس بجٹ کو بڑھائیں گے، کیونکہ یہ تو ہمارے عوام کے لیے، بے سہارا لوگوں کے لیے، لوگوں کی اسکالرشپ کے لیے، لوگوں کی ایجوکیشن کے لیے، اس کے لیے یہ پروگرام ہے، تو اس کے لیے تو حکومت چاہے گی، اور میرا خیال میں یقیناً وہ بجٹ پہلے سے بڑھے گا۔ اس کے اوپر کوئی اس قسم کی، چونکہ میں اس کمیٹی کا ممبر نہیں ہوں، لیکن میری سوچ یہ ہے کہ اس کے اوپر میرا خیال میں اس میں بڑھے گا، اس میں کوئی ایسی بات جو ہے اس کے اوپر نہیں ہو۔ ڈاکٹر صاحب اس کے اوپر پہلے بات کر لیں آپ سے، پھر میں بیرسٹر صاحب کے پاس جاتی ہوں۔ یہ بتائیے گا کہ ظاہر ہے کہ 2 دن سے اجلاس ہو رہے ہیں، بلاول صاحب جو لب و لہجہ استعمال کر رہے ہیں یا جو تنقید کر رہے ہیں وہ بھی اسی کنسٹرکٹیو ہے، ظاہر ہے اپنی بات وہ کر رہے ہیں، لیکن آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایسی چیز ہے جس کے اوپر اتفاق ہو سکتا ہے؟ اور وہ کہہ رہے ہیں عوامی بجٹ، اب عوامی بجٹ ایک بہت کھلی ٹرم ہے اور آپ بہتر سمجھتے ہیں، اس کو کس طرح سے آپ اس بجٹ کے اندر لے کے آئیں گے؟ دیکھیے، میں تو سرکار کو ریپرزینٹ کرنے آیا ہوں، تو مجھے تو کہنا ہی یہ چاہیے کہ ہو سکتا ہے، لیکن جن سے ہماری مشاورت ہو رہی ہے اور جن کے بھائی چارے کے ساتھ ہم حکومت چلا رہے ہیں، اگر وہ بھی کہہ رہے ہیں مشاورت ہو رہی ہے تو پھر مشاورت ہی ہو رہی ہے۔ ٹھیک، چلے میں اپنے الفاظ واپس لے لیتی ہوں کہ تحفظات، ایسا نہیں تھا، مطلب آپ نے اچھا سوال پوچھا، بیکاز بعض مرتبہ آپ کو سوال پوچھنے کے لیے الفاظ استعمال کرنے پڑتے ہیں تاکہ سچائی سامنے آئے، جس میں جن جگہوں پہ کنسنسس نہ ہو وہ بھی سامنے آئے اور جن جگہوں پہ کنسنسس ہے وہ بھی سامنے آئے۔
تو پہلے تو ڈائریکٹ جواب ہے کہ ہمیں قوی یقین کیا پورا یقین ہے کہ ہم اگر ساتھ کے ساتھ ہم ساتھ کی ساتھ کرسیوں پہ بیٹھا کرتے تھے یہ 2 سال پہلے، تو کیا مسئلہ ہے کہ ہم اس کو نہیں کر پائیں گے؟ تو اس میں کوئی انشاءاللہ کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ پرابلم کہاں سے، ہماری بڑی پرابلم بجٹ میں کے درمیان پیدا کہاں سے ہوتی ہے؟ سرکار کی پرابلم، یعنی پاکستان کی پرابلم کیا ہے؟ ہم مل ملا کے کو 16 ٹریلین روپے اکٹھے کرتے ہیں، ہمارے جو سر ہم خود تو نہیں پیسے بنا سکتے نا، سرکار تو نہیں کاروبار کرتی، تو یہ ہمارے جو ریونیوز وغیرہ آتے ہیں یہ کل ملا کے 16 ٹریلین کے 16 کھرب کے قریب ہوتے ہیں، اس میں سے 8.25 ٹریلین کے قریب صوبوں کو 18ویں ترمیم کے بعد برحق دیے جاتے ہیں، اور تقریباً پچھلے سال 8.5 ٹریلین تھا، اب ہم اس کو 7.8-9 ٹریلین پہ یا 8 ٹریلین پہ لے آئے ہیں، وہ دے دیا جاتا ہے انٹرسٹ پیمنٹس میں۔ تو وفاقی حکومت جب بجٹ بنا کے ہٹتی ہے تو پتہ چلتا ہے کہ 1 ٹریلین کم ہے یا برابر ہے یا آدھا ٹریلین کم ہے، تو آپ یہ سوچیں کہ آپ نے سارا سال سرکار چلانی ہے اور آپ کے پاس سرکار چلانے کے لیے پیسے نہیں ہیں، تو ایک تو اس سلسلے میں پھر یہ تناؤ پیدا ہوتا ہے ہمارے اپنے محکموں میں بھی، ہماری وزارتوں میں بھی، کہ بھائی اتنے تھوڑے سے اگر پیسے ہیں، کیونکہ صوبوں نے جتنے آپ کے ڈیفالٹ سبجیکٹ ہیں، ہیلتھ ہے، ایجوکیشن ہے، پاورٹی ہے، یہ تمام سبجیکٹس ہم نے 18ویں ترمیم میں ڈیوالو کر دیے تھے، تو اس کے بعد صوبوں نے تو اپنا کام چلانا ہے، اس کے لیے ان کو پیسے چاہیے، اس کے بغیر ہماری تعلیم، ہماری صحت، ہمارا جو گلی محلے کا انفراسٹرکچر ہے وہ نہیں چلے گا، ایگریکلچر نہیں چلے گا، صنعت نہیں چلے گی۔ پیپلز پارٹی کا اختلاف شروع ہوتا ہے، آپ یہ کہتے ہیں کہ این ایف سی کو جو ہے وہ اب 18 تھوڑی دیر کے لیے میں تو آپ کو فنڈامنٹل پرابلم جو جس پہ ہمارا اتفاق ہے کہ بھئی اتنے پیسے ہیں، اتنے ہم نے صوبوں کو دینے ہیں، 54% یا کتنے سر؟ 57.5% ہم نے دینے ہیں، تو پیچھے جو ہمارے پاس رہ جاتے ہیں اس نے وفاق چلانا ہے، اس میں سے جب آپ انٹرسٹ پیمنٹس نکال دیتے ہیں تو پھر وفاق کو سٹریس آ جاتا ہے، تو یہ جو بوروئنگ کی بھی بات ہوتی ہے وہ اسی وجہ سے ہوتی ہے کہ پھر بورو کر کے آپ کو حکومت بھی چلانی پڑتی ہے، بورو کر کے سارے کام کرنے پڑتے ہیں، تو ایک بات۔ دوسرا آپ نے معاملہ اٹھایا پی ایچ ڈی پی کا، میرا اس کے اندر ایک اپنی رائے ہے، میں اپنی رائے اس وقت پیش کر رہا ہوں، میں کیبنٹ کے ممبر کے طور پہ نہیں بات کر رہا، میں ذاتی رائے پیش کرنا چاہتا ہوں۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ کچھ سبجیکٹس تو فیڈریشن کے ہیں جس کا ذکر سر کر رہے تھے، شہادت اوان صاحب کر رہے تھے، مثلا ہمارا جو ریلوے کا نظام ہے، ہماری ہائی ویز کا نظام ہے یا موٹر ویز کا نظام ہے، ہمارے جو ڈیمز ہیں، ہمارے جو واٹر فلوز ہیں، یہ ساری تو وفاقی حکومت کو فوکس ان پہ کرنا چاہیے جو اس کی جورسڈکشن کے سبجیکٹس ہیں، اور بہت سے ایسے سبجیکٹس ہیں جو صوبائی ہو چکے ہیں 18ویں ترمیم کے بعد، مگر تاریخی طور پہ کیونکہ پہلے ایک ہی ڈیولپمنٹ کا ہمارا وہ نقشہ بنتا تھا، تو وہ ابھی بھی آ جاتے ہیں، کسی نہ کسی جگہ پہ کچھ پرانی اسکیمیں چل رہی ہیں، کوئی نئی اسکیمیں آ جاتی ہیں۔ یہ بائیفرکیشن بہت زیادہ ضروری ہے کہ وفاق کے جو ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹس ہیں وہ وفاق صرف اپنے سبجیکٹس پہ فوکس کرے، صرف انہی کو فنڈ کرے، یعنی بسپ جو ہے وہ صوبوں کو بھی یعنی بسپ اکیلا نہیں، کوئی بھی اور پروجیکٹ جو فار ایگزامپل جتنی بھی کوئی پانی کی، ایگریکلچر کی، صنعت کی جو سکیمز جو انٹر پروونشل نہیں ہے، یعنی جس میں پانی اگر ایک صوبے سے دوسرے صوبے میں جائے تو وہ وفاق کا سبجیکٹ ہے، پانی ایک صوبے کے اندر جو اس کا پھیلاؤ ہے یا اس کا ڈسٹریبیوشن سسٹم ہے وہ صوبے کا کام ہے۔ اچھا، یہ بالکل یہ امپورٹنٹ بات ہے کیونکہ یہی وہ مالیاتی مسئلہ ہے جس کے اوپر اس وقت وفاق اور صوبہ خاص کر کے سندھ بیٹھا ہوا ہے نا، اس وقت بات کر رہے ہیں، جبکہ خیبر پختونخوا کے نہیں، انہوں نے تو زیادہ، میں آج یہ بتانا چاہ رہا تھا، فار ایگزامپل آج صبح 2 میٹنگز میں موجود تھا جن میں M6 M4 ML1 یہ تمام چیزیں، یہ 2 میٹنگز تو آج وزیر نے کی ہیں جس میں موٹر ویز میں کے لیے انویسٹمنٹ، اگر باہر سے بھی کوئی انویسٹر آیا ہے تو انہی موٹر ویز کا جن کا ہمارے بھائی ذکر کر رہے ہیں انہی کا ذکر ہو رہا تھا، ML1 کا ریل کا کل بھی ذکر ہوا رہا، آج بھی ذکر ہوا ہے، تو جتنی یہ باتیں کر رہے ہیں جس سے ہماری کنیکٹیوٹی بہتر ہوگی ان کا ذکر تو اگر ایک دن میں 2 میٹنگز میں نے سنا ہے تو ہو سکتا ہے کہ ہم آپس میں ابھی کر رہے ہوں کتنا ایلوکیٹ کریں گے، کیسے کریں گے، مگر یہ کہ وفاق کی نظر ان پہ نہیں ہے، ایسا بالکل نہیں ہے، 100% ہماری نظر ہے۔ آج صرف 2 میٹنگز ہوئی ہیں، کل ایک میٹنگ میں نہیں تھا مگر اس میں ان پہ بات ہوئی ہے، تو یہ گفتگو جو ہے متواتر چل رہی ہے۔ اب آپس کا ہمارا جو سبجیکٹس کی
تقسیم ہے اس کے اوپر ایک فنڈامنٹل بات ضرور ہونی چاہیے کہ اگر ہم نے 18ویں ترمیم کے بعد جس کے بعد 57.5% صوبوں کو دیا جاتا ہے وہ تقسیم کر لی ہے تو وہ سبجیکٹس کی تقسیم کے اندر جو چیزیں صوبے کے پاس آئی ہیں وہ صوبہ کرتا رہے, جو وفاق کے پاس آئی ہیں وہ وفاق کرے. اگر وفاق صوبے کا کام کرے گا ایک تو انٹرفیرنس ہوگی اور دوسرا پھر بجٹ جو ہیں وہ آؤٹ ہو جائیں گے. یعنی کہ اس کے اندر بہرحال جو آپ بات کر رہے ہیں اس میں ترمیم تو انوالوڈ ہے. نہیں اس میں تو ترمیم کی میں نے کوئی بات نہیں کی. نہیں آپ نے نہیں کی, میں سوال پوچھ رہی ہوں نا آپ سے کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ظاہر ہے کہ جو میں تو صرف ایلوکیشن کی بات کر رہی ہوں. مالیات کو جب آپ بانٹیں گے آپ کہہ رہے ہیں کہ صوبے کے پاس بٹی نہیں ہے. میں نے تو آج سوال ہی نہیں اٹھایا. پروجیکٹس جو ہیں یہ ڈیولپمنٹ فنڈز ایگزیکٹلی اس کو جو پروجیکٹس جو صوبائی سبجیکٹس ہیں وہ 57.5% میں صوبوں کو کرنے چاہیے. اور وفاق نے اگر واقعی ملک کو ترقی کی طرف لے کر جانا, اسی وجہ سے میں نے اس کو ذاتی اوپینین کیا کیونکہ اس میں بھی مختلف آراء ہیں. ٹھیک ہے, حسن اقبال صاحب نے بھی لکھا ہے, باقی بھی تو جو وفاقی سبجیکٹس ہیں وفاق کی پی ایچ ڈی پی صرف وفاقی سبجیکٹس پہ جانی چاہیے, یہ میرا ذاتی خیال ہے. ٹھیک ہے. عمیر نیاز صاحب آپ کی پارٹی کا کیا موقف ہے سر؟ مطلب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک پیپلز پارٹی وہ کردار اس وقت ادا کر رہی ہے جو اتحاد میں ہوتے ہوئے بھی وہ اپوزیشن پارٹی کا کردار ادا کر رہی ہے اور مختلف پروجیکٹس کے اوپر وہ تجاویز بھی دے رہی ہے, وہ بات بھی کر رہی ہے, مگر پاکستان تحریک انصاف ہمیں کہیں نظر نہیں آ رہی. یہی اعتراضات جو سندھ کے ہیں یہی خیبر پختونخوا کے ہیں, لیکن وہ مشروط کر رہے ہیں عمران خان صاحب کے ساتھ ملاقات کو. کیا یہ سیاست ہے جو کہ پاکستان تحریک انصاف کرنا چاہتی ہے؟ اچھا نہیں, دیکھیں سیاست تو تحریک انصاف بڑے براڈر سینس میں جو ہے نا کر رہی ہے اور کرنا چاہتی ہے, مگر جی بی کے الیکشن سے لے کے 8 فروری کے الیکشن اٹھا کے دیکھ لیں کتنی سپیس دی جاتی ہے, وہ اس کا آپ بہتر فیصلہ کر سکتی ہے. جس پارٹی کو دوبارہ سے نشان بھی نہ دیا جائے تو آپ کو خود سمجھ جاتے ہیں کہ آپ پیش خیمہ جی بی کے الیکشن کو کہہ رہی تھی, پیش خیمہ تو 8 فروری کو لوگوں نے دیکھ لیا تھا اور وہی دوبارہ سے ہونے جا رہا ہے. جہاں تک بجٹ کا تعلق ہے, دیکھیں ہم جو مین پوائنٹ مس کر رہے ہیں, دیکھیں آپ کا مصدق ملک صاحب نے بڑی تفصیل سے سارے نمبرز بتائے. جب ڈیٹ سروسنگ آپ کی اتنی بڑی چلی جائے, 8.5 ٹریلین آپ کی ڈیٹ سروسنگ ہو, وہاں پی ایس ڈی پی جو ہے نا 1.1 ٹریلین ہے, مطلب 10 سال بھی آپ یہ پی ایس ڈی پی اسی طرح رکھیں تو 1 سال کی ڈیٹ سروسنگ اس پہ بھاری ہے, تو اس ملک میں ترقی کیا ہوگی؟ سوال تو یہ بنتا ہے جو عمران خان کے دور میں ڈیٹ سروسنگ کا کمپوننٹ تھا 4-4.5 پہ تھا, وہ سویل کر کے آج 8,500 ارب پہ کیسے پہنچ گیا ہے؟ بات یہ ہے کہ دیکھیں بجٹ بنانا خالی پارلیمان کا کام نہیں ہے, پارلیمان اوور آل واچ ڈاگ ہے اس پورے نظام کی. آج تک دیکھ لیں آپ کے جتنے لاز پاس ہوئے ہیں, ٹیکسیشن کے لاز اٹھا کے دیکھ لیں کس نے پاس کیے ہیں. آپ مشرف سے لے کے ضیاء الحق سے لے کے برٹش انڈیا والے قوانین آپ لے کے دیکھ رہے ہیں, ایک انکم ٹیکس آرڈیننس اس پارلیمان نے نہیں پاس کیا, کوئی فسکل پالیسی اس پارلیمان میں ڈیبیٹ نہیں ہوتی. دیکھیں بجٹ جو آپ بنا رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں یہ تو بندر بانٹ کی لڑائی ہے کہ میرے صوبے میں یہ کر دیں, میری یہ سکیم پاس کر دیں. اوور آل عوام کا بینیفٹ کدھر نظر آ رہا ہے, عوام کے حق کے پروجیکٹ کدھر نظر آ رہے ہیں؟ دیکھیں پاکستان ایک عجیب سا ہم نے ایسی ریاست بنا دی ہے جہاں ڈیٹ ریز کر لیا جاتا ہے, قرضے لے لیے جاتے ہیں مگر پارلیمان سے اجازت نہیں لی جاتی, اور پھر جب قرضے لے لیے جاتے ہیں وہ کس کی اجازت سے خرچ ہوتے ہیں؟ کوئی پارلیمان کی جو کمیٹیاں ہیں وہ ایک واچ ڈاگ کا کام کرتی ہیں. بیرسٹر صاحب میں آپ کی بات سے متفق ہوں, آپ نے لیکن بہت ساری باتوں پہ آپ نے بہت صحیح اعتراضات کیے. ان کمیٹیوں کا آپ حصہ ہی نہیں ہے سر, آپ وہاں سوال ہی نہیں اٹھاتے ہیں. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی جیسی اہم کمیٹی آپ کے پاس تھی, وہ آپ نے چھوڑ دی ہے. نہیں دیکھیں یہ آپ بات کر رہی ہیں جو پیسہ خرچ ہو گیا اس کی اکاؤنٹیبلٹی کی. میں پہلا سوال اٹھا رہا ہوں کہ دیکھیں ایک چیز بجٹ میں ہے ہی نہیں, ایک 10 روپے کی سپلیمنٹری گرانٹ بجٹ میں پاس ہوتی ہے, بعد میں سویل کر کے اسی پہ پروجیکٹ پورا بنا دیا جاتا ہے کہ جی فلاں نے ہیلی کاپٹر خریدنا ہے, اس مد میں خرید لیا, کسی نے 10 ارب کا جہاز خریدنا ہے وہ انہوں نے خرید لیا. کس پارلیمان نے اس چیز کو دیکھا؟ بعد میں جب خریداری ہو جائے ٹھیک ہے آپ پی ایس سی میں اس کو ڈیبیٹ کرتے رہیں. بات یہ ہے غریب ملک کا پیسہ ہے, ایک ایک روپے کا پہلے حساب ہونا چاہیے. آپ کس طرح سے اجازت دے سکتے ہیں؟ پھر ایک بڑی اچھی ڈیبیٹ رہی, دیکھیں مصدق ملک صاحب نے بڑی ایک اچھی بات کی جو صوبوں کے لحاظ سے, دیکھیں اگر اسی چیز کو اگر سامنے رکھ لیں دیکھیں تو بیلنس آ سکتا ہے, مگر ہم صوبوں کو ایز ایکول پارٹنرز ہی نہیں ٹریٹ کر رہے. دیکھیں ہمیں اوور آل اسکیم آف تھنگس کا
یا ادراک نہیں ہے یا ہم صوبوں کو سبارڈینیٹ سمجھتے ہیں, ہم ان کو اس طرح سے ٹریٹ کرتے ہیں. دیکھیں قائد اعظم محمد علی جناح کے 14 پوائنٹس میں بھی بیسک ایجنڈا کیا تھا؟ پروونشل آٹونومی کا. آج ہم پروونشل آٹونومی کو صحیح اہمیت دیں, ڈیوالوڈ سبجیکٹ, صوبائی خود مختاری کو واپس لیا جائے. اب تو 28ویں ترمیم کے اندر جو پوائنٹس ہیں اس میں بیسک پوائنٹ تو یہی ہے کہ 28ویں ترمیم کے تحت اس کو جو ہے وہ واپس لیا جائے جو صوبائی آٹونومی ملی ہے. انہیں دوبارہ سے پھر جو ہے نا محمد علی جناح کو, فاؤنڈنگ فادر کو دوبارہ سے اسٹڈی کرنا چاہیے کہ انہوں نے کیا کہا تھا کہ پاکستان کیسی ریاست ہوگا جہاں تحریک انصاف کیا چاہتی ہے. جس طرح ہوں گے جیسے امریکن سٹیٹس ہیں. صاحب آپ کے ہاں بھی ڈیبیٹ ہو, صوبوں کو ٹیکسیشن میں آپ کو خود مختاری دینی چاہیے. بہت سارے سبجیکٹس ہیں ٹیکسیشن کے لحاظ سے بھی جو صوبوں تک ہونے چاہیے تھے مگر وہ فیڈرل گورنمنٹ انہیں اوورسی کر رہی ہے اور ساری خرابی وہیں سے بن رہی ہے. آپ کینیڈا کا ماڈل دیکھ لیں, امریکہ دیکھ لیں, انکم ٹیکس کون کلیکٹ کرتا ہے, سروس ایکٹ کون کلیکٹ کرتا ہے. بات ہے ہم نے اپنا کنٹرول سینٹرلائز کرنے کے لیے صوبوں کو بالکل بے بس کرنے کی طرف جا رہے ہیں جو کہ صحیح اسکیم نہیں ہے. آج بلوچستان کے حالات کی خرابی, کے پی کے حالات کی خرابی, سندھ کی محرومیوں کی وجہ یہ سینٹرلائزیشن ہے. اس سینٹرلائزیشن سے نکلنا پڑے گا اور یہ غلطی ہوگی کہ آپ 18ویں ترمیم کو جو کہ ایک کنسنسس کے ساتھ پاس ہوئی تھی, ایک ڈیبیٹ کے ساتھ پاس ہوئی تھی, اس کو دوبارہ سے اس طرح کے ایک ڈسپیوٹڈ مینڈیٹ والی پارلیمنٹ سے چھیڑوائیں. ویری امپورٹنٹ سر. میں ایک چھوٹی سی بریک لے رہی ہوں, بریک کے بعد واپس آئیں گے, اس پہ مزید کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. سینٹر صاحب آپ گفتگو سن رہے تھے, آپ نے دونوں کا پوائنٹ آف ویو سنا ہے اور ڈویژن فنڈز کی آگے سے ڈسٹریبیوشن اس کے حوالے سے اعتراضات بہرحال پی ایم ایل این کے موجود ہیں. وہ ذاتی رائے ہو, بہت سارے لوگوں کی اپنی ذاتی رائے ہو, لیکن وہ کلیکٹیو نظر آ رہی ہے کہ ان کے ریزرویشنز ہیں. دیکھیں دو باتیں ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو فنڈ کی ڈسٹریبیوشن ہے یہ یونینیمسلی جس طریقے سے عمیر نیازی صاحب نے کہا اور یہ ہر ایک کو معلوم ہے کہ یہ جو ہے جو ریشو فکس کیا گیا ہے یہ 18ویں ترمیم کے اندر سب لوگوں کی مشاورت کے ساتھ کیا گیا ہے. اس میں دوسری بات یہ ہے کہ یہ زیادہ ہو سکتا ہے, کم نہیں ہو سکتا. ایک تو کنڈیشن اس میں یہ لگی ہوئی ہے چونکہ وہ تھرو کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ ڈالا گیا ہے تو وہ عام کسی پالیسی یا کسی کی ذاتی وش کی وجہ سے یا کوئی آدمی کسی چینل پہ کہہ دے کہ یہ ہونا چاہیے کے لیے تو اگر کوئی ہے تو کوئی آدمی پرائیویٹ ممبر اپنی کوئی اس میں امینڈمنٹ ڈال دے یا کوئی اس قسم کی صورتحال ہے جب ہوگی تو دیکھی جائے گی. جو آج تک کی جو صورتحال ہے اس صورتحال سے وہ ریشو اپنی جگہ کھڑا ہے چونکہ متفقہ طور پہ پاکستانی عوام نے جو ہے اس کو طے کیا ہوا ہے, ایک وہ بدل نہیں سکا. بات یہ ہے کہ جس وقت یہ ہوا تھا صوبوں کے لیے 18ویں ترمیم اس وقت پی ٹی آئی جو ہے اتفاق والی بات ہے غالباً مجھے جیسے یاد پڑتا ہے شاید ان کی ایک سیٹ تھی اور سینٹ میں تو ان کا کوئی وجود ہی نہیں تھا, کوئی اس قسم کی صورتحال نہیں تھی. ان کی ان پٹ اس وقت مطلب ناممکن تھی, نہیں تھی, ان کی ایک اپنی سوچ ہو سی. لیکن بہت اچھی بات ہے عمیر نیازی صاحب ایک اچھے ایڈوکیٹ ہیں, انہوں نے اچھی بات کی ہے کہ جو چیز متفقہ طور پہ آپ نے طے کر لی ہے اور پچھلے 16 سال سے 2010 سے لے کے 26 تک وہ چلتی آ رہی ہے, اب یکدم جو ہے وہ کون سی ایسی صورتحال ہو گئی ہے کہ یہ آپ کو بلکہ ملک تو بہتری کی طرف گیا کہ یکدم آپ کہیں کہ یہ یوں غلط ہے یا یوں صحیح ہے. لیکن ابھی تک کوئی ایسی چیز آن ریکارڈ گورنمنٹ کی طرف سے آئی نہیں ہے. ہماری آپ کی ہم پریزمپشنز کے اوپر یہ بات کر رہے ہیں جو میں سمجھتا ہوں. باقی سلسلہ یہ رہ گیا بجٹ لے ہوگا, بجٹ کے سامنے کوئی چیز آئے گی, اسپیچز ہوں گی, کٹ موشنز ہوں گے, اس کے بعد چل کے یہ بات چلے گی. باقی میں نے آپ کو کہا کہ کیوں یہ آپس میں تحفظات یا مشاورت والی بات ہے. جس طریقے سے سکھر جو ہے ہم نے حیدرآباد سکھر موٹر وے کے لیے NHA نے 122 ارب مانگے تو احسن اقبال صاحب نے جو میٹنگ کی اس میں انہوں نے خالی 20 ارب روپے رکھ دیے. تو ہم نے کہا بھائی آپ 20 مطلب 7 سال آگے اس پروجیکٹ کو لے جانا چاہتے ہیں, آپ نہیں کرنا چاہتے تو یقینی طور پہ ہم ایک صوبے کی بات نہیں کر رہے ہیں. دیکھیں پورٹ سے لے کر اگر آپ کنٹری ساری کوئی چیز آئے گی تو پورے ملک کی عوام کے لیے کوئی اسی ایک شخص کی نہیں ہے. تو اس کے اوپر بیٹھ کے ڈسکشن ہو رہا ہے اور جس طریقے سے ملک صاحب نے کہا بجٹ جو
जो है मैं समझता हूँ हमेशा जो है मशावरत के साथ पास होता रहा है और पास हो जाएगा। बाकी आपने मेरे ख्याल इलेक्शन की बात की, इलेक्शन के हिसाब से देखें बात ये है, जब भी कभी इलेक्शन होता है हर पार्टी का अपना अपना इलेक्शन है, और जब पॉलिटिक्स चल रही होती है तो हम तीनों मुख्तलिफ पार्टियों वाले बैठे हैं तो यकीन हमारा अपना बयानिया जो है वो अलग अलग होगा। लेकिन वो भी इख्तिलाफ नहीं आप लेकिन मैं वो बात आपको उस बात की तरफ आ रहा हूँ। बिलावल साहब चूँकि मुल्क की एक बहुत बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है, उसके चेयरमैन हैं, और आपको पता है ये वाहिद मुल्क की वो पार्टी है कि हमने इस मुल्क की जमहूरियत के लिए जो है बहुत बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं और हम असूली मौक़िफ़ रखने वाली पार्टी हैं। ठीक बात। और हम हमेशा ये चाहते हैं कि इस मुल्क में डेमोक्रेसी चले, कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो प्रिवेल करे, इसलिए हमें जो बात नज़र आती है वो हम बांगे दौल जो है हम मुनाफ़कत नहीं करते, हम कर देते हैं। बिलावल साहब ने जैसे कहा, देखकर अगर जिस तरीके से GB का आप जो ऑर्डर देख लें तो उस ऑर्डर के अंदर लिखा हुआ था कि गिलगित बल्तिस्तान कश्मीर जो है उसको सूबों के एट पार जो है इख्तियारात दिए जाएंगे। तो बिलावल साहब ने जो वहाँ पे खड़े होकर कहा, उन्होंने यही कहा है कि भाई बात ये कि हम फैसले ना करें, ना गवादर के, ना बल्तिस्तान के। उन्होंने जो बात की बिलावल साहब ने जो की, अब अगर दूसरी पार्टी कोई गवर्नमेंट में रहते हुए अगर वहाँ जाके वो कहती है कि हम ये करेंगे वो करेंगे, तो बिलावल साहब की इख्तिलाफ या उनकी बात तो ये बनती थी। बिलावल साहब ने जो बात की है, इल्ज़ामात तो बहुत से हो रहे हैं। पीपल्स पार्टी ये भी कह रही है वहाँ पे अब प्रोजेक्ट्स का ऐलान किया जा रहा है मुख्तलिफ, और यही जो जितने भी CPAC के भी हैं उनके प्रोजेक्ट का भी अभी से अनाउंसमेंट किया जा रहा है वहाँ पे, और पीपल्स पार्टी कह रही है कि इंटरफेरेंस है, पंजाब पुलिस वहाँ पे तैनात की जा रही है। क्या कहेंगे आप, क्यों इसकी ज़रूरत पेश आ रही है? देख, पहले तो मैं एक बात बड़ी वाज़ेह कर दूं, जब आपकी 1.1 ट्रिलियन की PSDP हो या 1 ट्रिलियन की PSDP हो, और आपके ये तमाम जितने भी आप मामला, डैम का मामला है, ये रोड्स का मामला है, अगर हर एक को आप थोड़े थोड़े पैसे देंगे तो हर चीज़ ही देर से मुकम्मल होगी। इसका मतलब ये सारी बात आप इकट्ठी करें तो वही बात निकल आती जो मैंने पहले कही थी कि अगर हम सिर्फ वो करें जो वफाकी काम है और बाकी काम ना करें, तो फिर वो पैसे अगर सिर्फ वफाकी सब्जेक्ट्स पे लगेंगे तो वो मुकम्मल हो जाएंगी स्कीम्स, या जल्दी मुकम्मल हो जाएंगी। अब जो पुरानी चीज़ें शुरू की हैं वो तो ख़त्म करनी होंगी, प्रायोरिटाइज करना पड़ेगा। ठीक है, एक तो दूसरी बात ये होगी कि ये लिंक्ड है उस बात से कि, और तीसरी बात जो है वो ये है कि जो पॉलिसी है जिसको फिस्कल पॉलिसी कह रहे हैं मेरे भाई, फिस्कल पॉलिसी तो बनती नेशनल असेंबली में। ये अभी तो बजट प्लेस होगा, अगर बजट प्लेस होगा उस पर डिबेट होगी, असेंबली अप्रूव करेगी तो अगले साल की एलोकेशंस होंगी। सप्लीमेंट्री ग्रांट तो जो फंजिबल पैसे होते हैं जो एक jagah से दूसरी जगह पे मूव किए जा सकते हैं, सिर्फ वो होते हैं। नया बजट नहीं बनाया जा सकता। जो बजट बनता है उसी बजट के अंदर आपने अपना काम मुकम्मल करना होता है। वो बजट और इवन बोरोइंग की लिमिट्स जो हैं वो तो नेशनल असेंबली तय करती है। मगर उनका जो एक नुक्ता है जिस पे वो उन्होंने कहा जी आपने आपकी जो रिकॉर्ड इस वक्त जो है वो कर्जे हैं पाकिस्तान। हाँ वो हैं, वो किस हर जमाने छोड़ दें। वो इस वजह से कि बैरिस्टर साहब हमारे भाई हैं, दोस्त हैं और इतनी प्यारी बात करते हैं, उनसे झगड़ा तो हो ही नहीं सकता। अब इस बहस में हम पड़ जाएंगे किस किस वक्त में क्या क्या बोरो किया गया है जिसके नतीजे में आज हम ये सर्विस कर रहे हैं, तो वो बात हमारी इख्तलाफी हो जाएगी। मगर वो भी चाहते हैं कि कम हो बोरोइंग, हम भी चाहते हैं कम हो बोरोइंग, लेकिन जब 16 ट्रिलियन इकट्ठे करें और 16 से ज़्यादा बांट दें तो बोरोइंग ही करनी पड़ेगी ना। तो वो दोनों में हमारा इस पे इत्तेफाक है। आखिरी बात, तिजारती खसारा, मैं 1 मिनट आखिरी बात कर दूं। एक बात उन्होंने की, उन्होंने कहा देखें एग्जेक्टिव का फंक्शन पार्लिमान का नहीं होता, क्योंकि 350 लोग 300 लोग या अगर सेनेट भी मिला लें तो बैठ के एग्जीक्यूटिव डिसीजंस नहीं ले सकते। इसी वजह से जो रिपब्लिक का कॉन्सेप्ट है जिसके बाद ये आप काबीना बनाते हैं, एग्जीक्यूटिव बनाते हैं और कवानीन और बजट वगैरह असेंबली से पास करवाते हैं, वो इसीलिए किया जाता है कि ये फैसले असेंबलियों में नहीं किए जाते एग्जीक्यूटिव के। इस एग्जीक्यूटिव में कानून बनाए जाते हैं, लिमिट्स बनाई जाती हैं और अगर उनमें फिर कोई तरमीम की ज़रूरत हो तो वापस असेंबली जाया जाता है। ठीक है। आखिरी बात ये देखें, आप बड़ी पार्टी हैं, आप नेशनल असेंबली में बैठे हैं तो रोल प्ले करें, ऑपोजिशन का ही रोल प्ले करें। आप सूबे में हुकूमत चला रहे हैं, कल आपने कहा 1-2 मैंने तो वैसे क्लिप्स ही देखे कि बजट हम पेश करेंगे या नहीं करेंगे तो हुकूमत, मेरा ख्याल है कानूनी माहिर तो सर हैं, अगर नहीं करेंगे तो हुकूमत खत्म हो जाएगी अगर बजट नहीं अप्रूव होगा। तो आप अपनी ही हुकूमत पे तो हमला नहीं कर सकते। बैरिस्टर साहब इस पे आप फरमा दीजिएगा, एक वॉक ओवर दे रहे
पीटीआई दे रही है हर जगह से, वो कमेटियां हों, वो बाकी मामलात हो, नेशनल इश्यूज हों, और लगता है कि सिर्फ एक ही पॉइंट है जिसके ऊपर पॉलिटिक्स हो रही है, वो भी एक जेन्युइन पॉइंट हो सकता है, लेकिन सिर्फ इमरान खान साहब की रिहाई के ऊपर बात हो रही है। बात है कमेटीज़ की, जिस अफादियत है, आपने बिल्कुल पिन पॉइंट किया, ठीक है, उसकी एक अफादियत ज़रूर है बिल्कुल। पिछला बजट भी हमने पूरी तरह से पार्टिसिपेट किया, टुथ एंड नेल, जितने कट मोशन से, मगर ओवरऑल जैसा मुसद्दिक मलिक साहब ने बड़ा डिटेल से बताया, देखें हम अपने सिस्टम को समझ नहीं रहे। देखें बजट तो ले होता है, बिल्कुल पार्लियामान के सामने ले होता है, मगर पिछले बजट का, पिछले साल का बजट हुजम उठा लें जिस पे वोटिंग हुई है, वो 10% ऑफ द बजट है जिस पे ये पार्लियामान वोटिंग करता है, बाकी तो वैसे ही पास हो जाता है। बात है कि अवाम के फैसले हो रहे हैं, एक एक पैसा, एक एक पाई इस अवाम की कीमती है, मगर हम उस पर नहीं हम डिबेट कर सकते। ठीक है, डेट सर्विसिंग है, जाना ही जाना है, मगर कोई सवाल नहीं कर सकता ये हुआ किस वजह से था। दूसरी स्पेंडिंग है किस तरह से, मतलब वो चीज़ ओपन ही, हम इसको बस एक प्रोसीजरल सा लेते हैं कि 2 हफ्ते में ये एक्सरसाइज मुकम्मल करनी है। 2 हफ्ते भी इसलिए कि ऑपोजिशन उसमें कट मोशंस डाल देती, अगर वो भी ना डाले तो 3 दिन में भी ये पास हो जाएगा। मसला ये है, देखें हमें इस सारे एक्सरसाइज को सीरियसली लेना पड़ेगा। देखें लियाकत अली खान पहले फाइनेंस मिनिस्टर थे, ओवरऑल उनकी उस वक्त वाली स्पीच उठा के देख लें, जो पब्लिक वेलफेयर का कॉन्सेप्ट है, और आज हम उससे कितने दूर खड़े हैं। मतलब हम बहुत परेशान कुन पोजीशन में हैं। हम जिन प्रोजेक्ट चीज़ों की बात कर रहे हैं, देखें हम आवाम की फलाह से बहुत दूर की बातें कर रहे हैं। हम एक ऐसे मुल्क में बैठे हैं जैसे 45% तो IMF खुद वर्ल्ड बैंक कह रहा है कि आपकी आवाम सतह गुर्बत से नीचे रह रही है। एक छोटी सी ब्रेक के बाद वापस आते हैं, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाजरीन, उमैन न्याय साहब से बात करते हैं। आज बैरिस्टर गौहर साहब कह रहे हैं कि हमें मजबूर किया जा रहा है कि हम सिस्टम से निकलें, तो क्या आप फिर सोच रहे हैं कि आप सिस्टम से निकलें? ऑलरेडी सिस्टम के अंदर आपकी मौजूदगी जो है उसके ऊपर सवालात हो रहे हैं कि वो मौजूदगी है ही नहीं है, कोई पार्टिसिपेशन ही नहीं है। नहीं, मैं वही तो जी क्लैरिफाई करने की कोशिश कर रहा हूँ कि सिस्टम इन इटसेल्फ इतना डिसफंक्शनल है। देखें हम वो एहसासात से दूर चले गए हैं, उस सिस्टम को उस तरह से कंधा देना, मैं समझता हूँ हम अपने ज़मीर के साथ भी, हम अपने इमरान खान के साथ भी, हर किसी के साथ जुल्म करेंगे। तो इसका मतलब है आप निकल सकते हैं उससे? कहीं डिसाइड करनी पड़ेगी कि ये मामलात, एक मरतबा फिर केपी गवर्नमेंट छोड़ सकते हैं आप, इमरान खान साहब ने ही फैसला किया था। ये ना मेरा फैसला करने का है, ना ये सुहेल आफरीदी का है, ना ये बैरिस्टर गौहर साहब का है, ये फैसला इमरान खान का है। इमरान खान साहब जिस तरह डिसाइड करेंगे, मगर ओवरऑल फॉर द सेक ऑफ पीपल ऑफ पाकिस्तान, देखें हमें कुछ तो सोचना पड़ेगा कि पाकिस्तान के लोगों को किस तरह से रिलीफ मिलना है। ये 1.1 ट्रिलियन से रिलीफ नहीं मिलने लगा। देखें ओवरऑल सिस्टम बहुत ही पेचीदा हो गया है, सिस्टम जिधर चला गया है। देखें सियासतदान, मेरे सारे ये भाई सियासतदान बैठे हुए हैं, गालियां हमें ही पड़नी है। अब कम से कम जो सोचने वाली बात है कि अवाम के लिए रिलीफ कैसे क्रिएट करना है, ये सवाल है कि अवाम के लिए रिलीफ कैसे क्रिएट करना है। आखिरी 2 मिनट है, आप दोनों उसमें बात कर लें। जी देखें, अगर आप पिछले 2 बजट देख लें तो बैरिस्टर साहब की जो गवर्नमेंट है वो 3 साल 7 महीना 22 दिन रही, और उन्होंने भी आलमोस्ट 4 बजट दिए, और उसका अंजाम ये था कि मुल्क किस दहाने पे था वो आपके सामने है। और आज जो है हम तो तीसरा दे रहे हैं, उन्होंने 4 गालबन दिए थे। और आज अल्हम्दुलिल्लाह एक बात बहुत खुश आइंद है कि मतलब पहले जहाँ से टेक ओवर किया था 10 अप्रैल 22 से आज तक, अगर हम उस सिलसिले PDM की गवर्नमेंट, आज की ये वाली जो तीसरे साल वाली गवर्नमेंट है, तो कम से कम हर लिहाज से अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान जो है आलमी लेवल पे आप देख लें, अल्लाह ताला ने हमें जो इज़्ज़त दी है, हमारे CDF की मतलब जो कावशें हैं उनकी वजह से, हमारी गवर्नमेंट की कोशिशों की वजह से, और उसके लिहाज से ये यकीनी तौर पे ये बात है कि जहाँ हमें पहुँचना चाहिए था वहाँ हम पहुँच नहीं पाए। लेकिन अगर हमने -100 से शुरू किया है और अगर अब हम 20 पे खड़े हैं तो हमें अप्रिशिएट करना चाहिए। एक आखिरी 2 अल्फाज जो है आखिरी मैं आपको कहूँगा, तो मेरा कहना सिर्फ ये है कि उनकी, हम सब लोगों की सोच एक ही है, उसके ऊपर हमें बैठकर मशावरत के साथ काम करना चाहिए। आखिरी लफ्ज़ ये है कि चूँकि गवर्नमेंट ने जो है PTI को हमेशा कहा है आएँ बैठें मशावरत के साथ, आवाम के लिए कुछ चीज़ जो है हम सोचें, और इंशाअल्लाह ताला टेबल के ऊपर अच्छा कोई हल उसके लिए निकलेगा।
आप क्या कहते हैं ये मुशावरत और उसके लिए पीटीआई की पार्टिसिपेशन आपका भी उतना ही किरदार है जितना उनके? एक घड़ी को इस बात को एक घड़ी को छोड़ दें। भाई ने बड़ी अच्छी बात की, अवामी वेल बीइंग की, वेलफेयर की बात की, यही बात कर रहे हैं कि आवाम के मसाइल की बात करें। बिल्कुल। तो भाई सेहत जो है वो सूबे का सब्जेक्ट है, इसका मतलब है केपी के सेहत का निज़ाम आपने चलाना है। तालीम जो है वो सूबे का सब्जेक्ट है, पावर्टी जो है वो सूबे का सब्जेक्ट है, इंडस्ट्री जो है वो सूबे का सब्जेक्ट है, एग्रीकल्चर जो है वो सूबे का सब्जेक्ट है, बैनुल सूबाई नहीं, सूबे के अंदर पानी की फराहमी जो है वो सूबे का सब्जेक्ट है, रोड का इंफ्रास्ट्रक्चर सूबे का सब्जेक्ट है, सैनिटेशन का निज़ाम, सफाई का निज़ाम, ये नालियाँ, मोरियाँ, गटर सूबे का सब्जेक्ट है, कैनाल्स जो एक सूबे से बाहर ना निकलें सूबे का सब्जेक्ट है। तो आप बजट में जिस चीज़ को आप कह रहे हैं वेल बीइंग, उसका देंगे ना। हमारी पार्टी पंजाब में दे रही है, सिंध में दे रहे हैं, हम हतुल इम्कान कोशिश कर रहे हैं। आप तो ये डिबेट करेंगे बजट पेश भी करेंगे या नहीं, किस बात पे? एक शख्स की बात पे। यानी इनकी पार्टी में मुझे मालूम है कितनी जमहूरी तकरार होती है, बाहर निकल के हम सब स्ट्रेट फेस से बात करते हैं। वो कह रहे हैं जी ये इमरान खान साहब का फैसला बजट देंगे या नहीं, इमरान खान साहब का फैसला हुकूमत में रहेंगे या नहीं। तो वोट तो आपने लोगों से लिया हुआ है। जो इमरान खान साहब के साथ हो रहा है, ऑफ कोर्स उनको अगर मुलाकात की इजाजत भी नहीं मिलेगी तो उसके ऊपर तो उनको सजा हुई है और उनको रिलीफ अदालतों से मिलना चाहिए अगर बरहक है। हमने कब कहा है वो अपील का तरीकाकार, वो तमाम तरीकाकार उनके मौजूद हैं। ये बात जी कई दफ़ा आपको पता है कि जब मुलाकात का सिलसिला शुरू होता है इंतशार का सिलसिला साथ शुरू हो जाता है। लेकिन बहरहाल आपकी बात ठीक है, उस पर बैठ के आ जाएं तो बैठ के बात बैठ के बात क्यों नहीं हो सकती? बैरिस्टर साहब आखिरी जुमला आप भी कर दें, बैठ के क्यों बात नहीं करते आप गवर्नमेंट के साथ? देखें 7 माह हो गए हैं, एक इमरान खान साहब की मुलाकात नहीं हुई। देखें इंतशार की चले बात, कोई एग्जांपल 7 महीने में ऐसा कौन सा इंतशार हो गया? देखिए चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द प्रोविंस मुतअद्दिद दफ़ा कोशिश कर चुका है, उसकी एक वक़्त आप देख लें कि एक SHO रोक लेता है, आप मतलब पूरा एक सूबे की ताकत को सामने उसकी अक्कासी क्या देखते हैं कि SHO नहीं गुजरने देता आगे कि जी आप नहीं मिल सकते। तो खुद देख लें कि आप बैठने के लिए बिठाने के लिए तैयार ही नहीं। बहुत शुक्रिया, गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।